كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. کہتا ہے جی کہ ایک مولوی صاحب نے مجھے کہا تھا کہ سر درد کے علاج کے لیے نماز کے بعد تین دفعہ لا یصدعون عنہا ولا ینزفون. یہ قرآن کی آیت ہے, ٹھیک ہے, قرآن کی آیت کے تو ہم قائل ہیں. میرے بھائی کے سر میں درد ہے, آرام نہیں آتا. ابھی میں نے آپ کو بتایا نا, کسی بزرگ نے بتایا کہ یہ آیت پڑھے لا یصدعون عنہا ولا ینزفون. بہرحال بلڈ پریشر کی آیت 100 دفعہ پڑھتا ہے, ہر نماز کے بعد بھی پڑھتا ہے, اچھی بات ہے. اللہ کا قرآن ہے, جتنی زیادہ پڑھو گے فائدہ ہی ہے, گھاٹا تو نہیں ہے نا. اگر کسی آدمی حج بدل کے لیے کسی عالم کو بھیجیں لیکن اس نے اپنا حج پہلے نہیں کیا, تب بھی حج ہو جائے گا. لیکن افضل یہ ہے اس کو بھیجیں جس نے پہلے اپنا حج کیا ہو. اگر کسی کے کپڑے کو ایک مکی کے دانے کے بعد کھٹمل کا خون لگ, کچھ نہیں ہوتا. کسی کو جنازے کی دعا نہیں آتی, جو آتی ہے وہ پڑھتا رہے, کچھ بھی نہیں آتا تو صرف اللہ اکبر امام کے ساتھ کہتا رہے. ہمارے یہاں میت کو دفن کرنے کے بعد اذان دیتے ہیں قبر پر, یہ بدعت ہے. زندگی میں نماز نہیں پڑھی, اب مرنے کے بعد اس کو اذان سنا رہے ہیں. حضرت اسود کے علاوہ کعبہ شریف کی کسی دیوار کو بوسہ نہیں دے سکتے. حضرت حسان اور مستہ و حمنہ کو حضرت عائشہ صدیقہ پر تہمت لگانے کے لیے بالکل سزا ہوئی تھی. حضور کی خواب میں زیارت ہو چکی ہے, الحمدللہ, بس کسی کو کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. کیا والد اپنی زندگی میں جائیداد کا حصہ شادی شدہ بیٹیوں کو دینا چاہے دے سکتا ہے؟ میری نماز میں دھیان نہیں رہتا, جو قرآن کی آیت پڑھی جا رہی ہے اس پہ غور کرو. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم, جب ایسے غور کرے پھر انشاءاللہ نمازیں صحیح ہو جائیں گی.